بارون وہ ظالم کدھر ہیں وہ قبضے گروپ وہ لینڈ مافیا وہ کدھر گئے عین المتکبرون تکبر کرنے والے کدھر ہیں پھر اللہ کہے گا لمن الملک اليوم آج کون بادشاہ ہے کوئی ہے ہی نہیں جواب دینے والا پھر اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے بھائیو یہ اس دنیا کا انجام ہے یہاں سے اللہ کو پالو پھر موج کرو قیامت کا دھماکہ بھی آپ کو خوف زدہ نہیں کرے گا بس اللہ کو پالو اللہ کو پالو اللہ کو پالو اس کے لیے جو قیمت دینی پڑے دے دو دنیا نے چھوٹ جانا ہے آپ کی قبروں میں نہیں جائے گی اولاد دفن کر کے واپس آئیں گے کبھی فاتحہ پڑھنے بھی نہیں جائیں گے ہم تو پھر بھی کبھی نہ کبھی اپنے والدین کی قبروں پہ چلے جاتے ہیں یہاں کوئی نہیں آئے گا تمہاری قبروں کے فاتحہ پڑھنے یاد بھی نہیں رہے گا کہ پیو دی قبر کتھے تھے اماں دی قبر کتھے لہذا اپنی زندگی کی منزل اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ ففروا الی اللہ لگتا ہے کمانے کے لیے چلو اور مجھے پانے کے لیے دوڑو کمانے کے لیے سفر کرو مجھے پانے کے لیے بھاگو ففروا الی اللہ دوڑو اللہ کی طرف وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم مقابلہ کرو دوڑ میں مقابلہ کرو کہ میں آگے بڑھ کے اللہ کو پاؤں گا میں آگے بڑھ کے اللہ کی مغفرت اور جنت کو لوں گا سابقو سارعو تنافسو وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون میرے بھائیو زندگی کا اصل صحیح ٹریک ہے کہ اپنی آخری منزل اللہ بناؤ پھر کچھ کھویا کچھ پایا یہ راستے کی چیزیں ہیں ان کا یہ کوئی بڑا میٹر نہیں کرتی ہیں اللہ کو کھو کر سب کچھ کھو دیا اللہ کو پا کے سب کچھ پا لیا زکریا علیہ السلام اللہ کے نبی یحییٰ بیٹے اللہ کے نبی ایک کے سر پہ آرا چل گیا ایک کو ذبح کر کے لٹا کے ذبح کر دیا گیا بکرے کی طرح لیکن کامیاب ہیں جو کہ اللہ مل گیا کیسے اللہ دونوں باپ بیٹے کا قرآن میں ذکر کرتا ہے کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیا قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا فانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیا یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیا یہ زکریا اللہ سے بات کر رہے ہیں یہ اللہ کو یہ بات اتنی پسند آئی کہ اللہ نے جواب دیا یا زکریا اے زکریا 124,000 میں صرف 9 نبی ہیں جن سے اللہ نے براہ راست خطاب کیا قرآن میں 9 ان میں سے ایک زکریا آدم یا آدم نوح یا نوح اہبت بسلام یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا ما تلک بیمینک یا موسیٰ یا داوود انا جعلناك خلیفہ یا زکریا یا زکریا انا نبشرک بغلام یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ یا عیسیٰ ابن مریم 8 پہلے اور 9 اپنے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا اب بیٹے سے بات شروع ہوگی یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ عزت اتنی کہ اللہ عرشوں سے نام لے کر بات کر رہا ہے اور امتحان ایسا کہ باپ کے سر پہ آرا رکھ کے دو ٹکڑے کر دیا گیا اور بیٹے کو لٹا کے ذبح کر کے سر اگلا تھوڑا الگ کر دیا گیا لیکن عزت کے سہرے دونوں باپ بیٹے کے حصے میں آئے ذلت ناکامی انہیں قتل کرنے والوں پر